لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں پانچ روز بعد وقفے سے جاری بارش کا سلسلہ تھم گیا۔ باغوں کے شہر میں گزشتہ روز بارش کا طوفانی سپیل آیا جس نے جل تھل ایک کر دیا۔ نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہوا لیکن بارش تھمتے ہی شہر کی عام شاہراہیں صاف ہو گئیں۔ بارش رکنے کے بعد سورج پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہے، تاہم موسم پھر بھی خوشگوار ہے۔ موسم کی خبر دینے والوں کا کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی، گوجرانوالا، سرگودا، فیصل آباد اور ملتان میں بارش کا امکان ہے۔ مالاکنڈ، پشاور، کوہاٹ، مردان، بلنو، یوب اور کشمیر میں چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ پہاڑوں پر لینڈ سلائڈنگ کا بھی خدشہ ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری ہے، جبکہ مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔